अस्सलाम वालेकुम। नाना जी की कहानियों में अपने सभी सुनने वालों को खुशामदीद कहती हूँ। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे, जहाँ होंगे खुश होंगे और मेरे चैनल की खौफनाक कहानियों को बहुत पसंद भी करते होंगे। आज आप लोगों के लिए मैं बहुत डरावनी कहानियाँ लाई हूँ जिन्हें आप लोग बहुत पसंद करेंगे। कहानी शुरू करने से पहले आयतल कुर्सी पढ़ लीजिए, कमरे की लाइट ऑफ है तो ऑन कर लें और हेडफोन्स लगा लें क्योंकि सर्दियों की कहानियाँ बहुत डरावनी होती हैं। जुल्फकार बताते हैं, नाना जी ने एक दफ़ा हमें बताया, सिर्फ सर्दियों के दिन थे, जनवरी शुरू हो चुका था। जनवरी के महीने में धुंध और सर्दी इतनी ज़्यादा होती थी गांव में कि करीब असर के बाद ही गांव के बहुत कम लोग घरों से बाहर नजर आते थे। मगरिब के बाद तो सवाल ही नहीं उठता था। तो हम शाह साहब के पास बैठे थे। जोहर के बाद की बात है, कुछ लोग आए। वो लोग किसी पुराने गांव से आए थे, बहुत ज्यादा परेशान हाल थे। उनके साथ एक नौजवान लड़का था। वो बहुत ज्यादा डरा सहमा हुआ था और इतना खौफजदा था कि चारों तरफ लोगों को भी देख के डर रहा था। एक जगह पर 4 से 5 लोग बैठे तो वो चीखें मारने लग गया। शाह साहब ने उसको अपने करीब बिठाया, उसको दम किया, वो चुप करके बैठ गया। शाह साहब ने पूछा कि मसला क्या है। उन लोगों का ये कहना था कि ये हमारे गांव का लड़का है, ये अक्सर अपना जो खेती बाड़ी करता है, जो इसके अनाज जो भी इसकी चीजें होती हैं, ये व्यापार खुद ही करता है, खुद ही ये बोता है और खुद ही ये दूसरे गांव में जाकर देकर आता है। इसका ये काम शुरू से है। एकदम से पता नहीं इसके साथ अजीबोगरीब मामलात हुए, इसके पीछे जिन्नात लग गए, इसकी वजह से जिन्नात गांव तक भी आ गए। हमारा गांव भी सुनसान रहता था, वहां पर जिन्नात का डेरा हो गया। अब शाम के बाद हम लोग गांव से बाहर नहीं निकल सकते। जैसे मगरिब होती है, अंधेरा छाता जाए तो गांव की गलियां जो खाली होती हैं, वहां पर छोटे छोटे बच्चे खेलते दिखाई देते हैं। लेकिन वो बच्चे बेलिबास होते हैं और उनकी आंखें चमक रही होती हैं। वो कभी भागकर इस दीवार पर चढ़ते हैं तो कभी भागकर उस दीवार पर। उनसे हम कलाम होने की कोशिश करें तो वो गायब हो जाते हैं और जो बुलाने वाला आदमी होता है उसको कोई जोर से पत्थर मार देता है। हम लोग बहुत परेशान हाल हैं और ये उन जिन्नात से हम कलाम होता है, उनसे बातें करता है। जब वो आने वाले होते हैं तो इसको पता भी चल जाता है। जब ये सिलसिले इसके साथ शुरू हुए तो इसने हमें एक कहानी बताई। इसने हमें ये कहा कि जब मैं गांव से दूसरे गांव से वापस आ रहा था, इसने एक गांव का नाम लिया। वो हमारे गांव से 2 गांव छोड़कर एक गांव है, खासा बड़ा और कदीम पुराना गांव है। उस गांव की तरफ से जब ये अपना माल बेचकर वापस आ रहा था तो ये बताता है कि मैं एक जंगल के रास्ते से गुजर रहा था। आज सर्दी बहुत ज्यादा थी, धुंध भी बहुत ज्यादा थी और मुझे खासी ठंड लग रही थी। तो मैंने सोचा कि क्यों ना मैं बीचों बीच जंगल वाले रास्ते से हो जाता हूं। इस बहाने इस गांव का आधा सफर तो खत्म हो जाएगा। जंगल वाला रास्ता वीरान तो जरूर था, लेकिन वो शॉर्टकट था। अगर ये मेन गांव के रास्ते की तरफ से आता तो इसको शाम हो जाती अपने गांव में आते आते। इसने वो वक्त बचाने के लिए गांव वाला रास्ता छोड़कर जंगल वाला रास्ता इख्तियार किया, जिस पर वो कदीम पुराने दरख्त लगे हुए थे, झाड़ियां थी, टूटे फूटे मिट्टी के रास्ते थे, जहां उस गांव के मुकीम भी जाने से डरते थे। कहा यह जाता था कि उस जंगल में जिन्नात के कबीले और खानदान बसते हैं और वो वहां पर किसी इंसान को एक पत्ता भी ले जाने नहीं देते। अगर उस जंगल से कोई लकड़ी काटने की कोशिश करे तो या उसकी टांगे टूट जाती हैं या बाजू। वो जिन्नात इतने सालिम थे। हमने तो उस गांव की कई कहानियां सुनी थी, कई लोगों के अपनी आंखों से हाल भी देखे थे, लेकिन ये शायद इनको मनगढ़ंत कहानियां समझ बैठा, या इसके ज़हन में ये था कि मैं कौन सा वहां से कुछ लेने जा रहा हूं, मैंने तो सिर्फ गुजरना ही है। तो ये बताता है कि मैं जंगल के रास्ते से गुजर रहा था। 2 दरख्तों की घनी छांव थी।
دور سے مجھے کچھ لوگوں کے بولنے کی آوازیں آ رہی تھی، مانو جیسے 4-5 لوگ جٹ بنا کر بیٹھے ہوں اور خوش گپیوں میں مصروف ہوں۔ میں آگے بڑھتا گیا، مجھے لگا کہ شاید گاؤں کے لوگ ہوں گے، کتنی شدید سردی ہے، لکڑی لینے آئے ہوں گے۔ آگے بڑھتا گیا، اندھیرا بہت گھنا ہونے لگ گیا، درخت بہت زیادہ تھے۔ عصر کے بعد بھی وہاں پر شام ہی محسوس ہوتی تھی۔ جو ہی آگے بڑھتا گیا تو کیا دیکھتا ہوں کہ اتنی سخت سردی میں 6-7 بلکہ 8-10 لوگ ہیں جو ایک درخت کے نیچے بیٹھے باتیں کر رہے ہیں۔ ان سب نے کالے لباس پہنے ہوئے تھے اور ان کے آگے کوئلوں کا ایک بہت بڑا ڈھیر لگا ہوا تھا۔ ایسے لگ رہا تھا کہ جیسے ان کوئلوں کو وہ کھا رہے ہیں۔ میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ان کو کوئلے کھاتے ہوئے۔ مجھے سمجھ میں نہیں ہے کہ یہ کیسے انسان ہے، کیسے لوگ ہیں، یہ کوئلے کھا رہے ہیں۔ ان میں سے کچھ کے بال بھی لمبے تھے۔ میں 2 منٹ رکا اور میں نے انہیں دیکھا بھی۔ اتنے میں ایک دم سے میرے کان کے ساتھ ایک آواز ٹکرائی، جیسے مجھے کوئی یہ کہہ رہا ہو کہ یہاں سے چلے جاؤ۔ مجھے کلیئر تو سمجھ میں نہیں ہے، لیکن وہ غصے بھری آواز تھی۔ میں نے پیچھے پلٹ کر دیکھا تو دور ایک آدمی جا رہا تھا، وہ بھی کالے لباس میں ہی تھا۔ میں نے پلٹ کر جب اس درخت کی طرف دیکھا تو وہ سب لوگ غائب ہو چکے تھے۔ وہ 8-10 لوگ کہاں گئے مجھے تو پتہ ہی نہیں چلا۔ میں بڑا حیران ہوا کہ یہ کیا۔ ایک دم سے میرے دل میں خیال آیا، اس گاؤں کے بارے میں تو بہت سی باتیں مشہور ہیں کہ یہاں پر جنات ہیں۔ یا خدا، یہ کیا ہو گیا؟ کہیں یہ جنات مجھے نقصان ہی نہ دے دیں۔ میں تیزی سے اس راستے سے آگے بڑھنے لگا۔ جب میں بڑھ رہا تھا تو میرے پیچھے تب بھی قدموں کی چاپ تھی۔ ہلکے قدم میرا تعاقب کر رہے تھے اور ایسے لگ رہا تھا کہ جیسے کوئی مجھے دیکھ رہا ہو۔ میرے کان کے ساتھ 2 سے 3 بار بھاری سانس کی آواز بھی آئی اور ایک دم ایسا لگا کہ کوئی کالے رنگ کا سایہ جیسے کوئی پردہ سا تھا میرے سر کے اوپر سے گزرا۔ میں بہت ڈر گیا۔ میں نے اور قدم تیز کیے اور آیت الکرسی پڑھنا شروع کر دی، یہاں تک کہ میں نے ایسے کیا کہ میں بس اپنے اس تانگے کو روکوں نہ۔ میں تانگے پر جایا کرتا تھا، کبھی کبھی خالی گھوڑے پر چلا جاتا تھا، تو جب سامان زیادہ ہوتا تھا تو تانگے پر نکل جاتا تھا۔ گھوڑا بھی تھوڑا ڈرنے لگ گیا، لیکن خاصا آگے جانے کے بعد وہ قدموں کی چاپ بند ہو گئی، وہ سرگوشیاں بند ہو گئی، وہ بھاری سانس بھی رک گیا، کیونکہ وہاں پر وہ جنگل والی سڑک ختم ہو چکی تھی۔ جو ہی جنگل والی سڑک سے میں آگے نکلا تو ماحول بالکل مختلف تھا۔ نہ وہ آوازیں، نہ وہ ہوائیں، نہ وہ سرگوشیاں اور نہ ہی وہ بھاری پن۔ میں پھر بھی وہاں سے بہت تیزی سے نکلا۔ اگلا گاؤں پل بھر میں ختم ہو گیا، یہاں تک کہ میں اپنے گاؤں میں بھی ٹائم کے ساتھ ہی پہنچ گیا۔ گھر آیا تو میرے سر میں بہت شدید درد تھا، کندھے بھاری تھے، سر بھاری تھا۔ مجھے لگا کہ شاید صبح کا نکلا ہوا اس لیے یہ حال ہے۔ ہاتھ منہ دھو کر کھانا کھا کر میں سو گیا۔ رات تقریباً 12-12:30 بجے کا ٹائم تھا۔ مجھے ایسا محسوس ہوا کہ میرے گھوڑے کو کوئی مسئلہ ہے، میرا گھوڑا چلا رہا ہے۔ میں ڈر گیا کہ کہیں گھوڑا بیمار نہ ہو، گھوڑے کا کہیں کوئی پاؤں وغیرہ نہ اٹک گیا ہو، مجھے دیکھنا چاہیے۔ گھوڑا مسلسل بول رہا تھا۔ میں اپنا ٹانگ اور اپنا گھوڑا اپنی حویلی میں ایک طرف جہاں پر ہم لوگوں کی گائیں بھینسیں باندھی ہوئی تھی اس طرف ہی گھوڑے کے لیے بھی ایک کمرہ بنا ہوا تھا۔ میں اس طرف جب گیا، لالٹین تھی، دروازہ کھولا تو گھوڑے کے اوپر ایک کالے رنگ کا وجود سوار تھا۔ وہ بہت زیادہ دراز قد تھا، اس کا سر چھت تک لگ رہا تھا۔ میں نے شور مچایا، کون ہے یہ؟ تو ایک دم سے وہ غائب ہو گیا، ایک روشنی سی ہوئی اور وہ غائب ہو گیا۔ گھوڑا بھی شور مچا رہا تھا، گھوڑا خوف سے بتکا ہوا تھا۔ میں نے اس کو تھپکی دی، سہلایا، پیار کیا، پانی پلایا۔ اس نے اتنا پانی پیا کہ جتنا وہ کب سے پیاسا ہو۔ گرمیوں میں بھی گھوڑے اتنا پانی نہیں پیتے جتنا اس نے اس سردی کی رات میں پیا۔ تبھی مجھے گلی سے آواز آئی،
घोड़े के टापों की। जैसे घोड़े के टापों पर कोई बहुत तेजी से मेरे घर के आगे से गुजरा हो। मैंने उसी वक्त कमरे का दरवाजा खोलने के बजाय खिड़की खोलकर देखी कि कोई अंदर ना आ जाए। तो एक काला स्याह वजूद था जो काले घोड़े पर था। वो कोने पर खड़ा हुआ और वहां से तेजी से निकल गया। मैं बहुत डर गया, आज से पहले तो ऐसा कभी नहीं हुआ। खैर उसके बाद मैंने तसल्ली की। घोड़ा जब नॉर्मल हुआ तो मैं सोने के लिए आ गया। अगले दिन मैंने ये बात घर वालों को बताई। घर वालों ने कहा तुम्हारा वहम होगा, कमरा अंधेरा कमरा है, लालटेन की जब एकदम तुमने रोशनी की होगी तो साए ही महसूस होते हैं, कुछ नहीं है। एक दो दिन मेरा सर भारी रहा, फिर खुद ही ठीक हो गया। घोड़ा कुछ कुछ सुस्त था, बहुत पहले की तरह नहीं था। ना ज्यादा खाता था, ना पानी पीता था, थोड़ा सा बीमार रहने लगा। मैं घोड़े का बहुत ख्याल करता था। ऐसे ही 4-5 दिन गुजर गए। एक और फसल तैयार हो गई। उसी गांव से मेरे पास एक व्यापार का ऑर्डर था जो मैंने देने जाना था। मैं उस गांव की तरफ निकल गया। मैंने आज फिर सोचा कि उसी रास्ते से होता हुआ होऊंगा। बहुत जल्दी रास्ता कट गया था। उस जगह वाले रास्ते का ये फायदा था कि उसके अगले 2 गांव उसी सड़क पर लगते थे और एक ही सड़क से तीनों गांव निपटाकर मैं अपने गांव पहुंच जाता था। अब मेरे साथ बज़ाहिर ऐसा कुछ हुआ नहीं था। मुझे लगा मेरा खौफ होगा। व्यापार के बाद जब मैं एक व्यापारी के पास था तो मैंने उससे पूछा तुम लोगों का जंगल इतना घना है, इतनी कीमती लकड़ी है, तुम लोग काटते क्यों नहीं? तो उसने कहा अब नाम लिया फिर नाम ना लेना वरना मारे जाओगे। मैंने कहा इसका क्या मतलब है, कौन मारेगा? उसने कहा वो सुन लेते हैं और अगर वो सुन ले ऐसी बात भी तो मार देते हैं। हमारा गांव बहुत कदीम और पुराना गांव है। हमारे गांव में बहुत से जिन्नात हैं। हमारे बड़े बुजुर्ग बताते हैं कि पुराने वक्त की बात है, यहाँ पर बहुत जिन्नात आ गए थे। जिन्नात के कबीले आबाद हो गए थे। फिर जब यहाँ पर लोगों ने घर बनाने शुरू किए तो जिन्नात उनसे बहुत तंग आ गए। वो लोगों के घर तोड़ देते थे। शाम के बाद अगर कोई घरों में आग जलाता था तो रोने की आवाजें गूंजती थी। लोग डर के मारे खाना नहीं पका सकते थे। फिर एक बहुत बड़े बुजुर्ग आए। उन बुजुर्ग ने उन जिन्नात से मुआहिदा किया कि इन लोगों को छोड़ दो, तुम लोग यहाँ का जंगल ले लो। ये लोग गांव में रहेंगे और तुम जंगल में चले जाओ। ये तुम्हें तंग नहीं करेंगे, ना ही कभी वहां से लकड़ी काटेंगे। बस उस मुआहिदे के बाद वो जंगल उन जिन्नात का हो गया और ये गांव हमारा। हम दूसरे गांव से जाकर लकड़ी लेते हैं, उस जंगल से नहीं लेते। ना ही कभी दोबारा हमारे गांव में आकर ऐसी बात करना। मैंने उसे कहा कि ठीक है। उसने मुझे जाते जाते ये कहा कि इस गांव की तरफ अगर जाना है तो जंगल वाले रास्ते से मत जाना। अभी मैंने तुम्हें बताया कि वहां पर जिन्नात है। हम लोगों के गांव से कभी कोई भी जंगल वाले रास्ते की तरफ नहीं गया। हम लोगों ने जो सड़क हम लोगों के घरों से होकर जंगल की तरफ जाती है उस सड़क को बंद कर दिया है। उसके आगे कई दरख्त काट के फेंक दिए गए हैं और उन पर एक हिसार बंदी भी है। गांव की बैरूनी सड़क से जो जंगल की तरफ रास्ता जाता है वहां से हमारा आना जाना नहीं है, ना ही हम कभी उस तरफ गए हैं और तुम भी मत जाना। मैंने उसे कहा कि ठीक है। तभी मैं भी डर गया और मैंने कहा कि नहीं, मैं जंगल के रास्ते से नहीं जाऊंगा, चाहे जितनी भी देर हो जाए, मैं मेन रास्ते से ही जाऊंगा। लेकिन सर्दी इतनी शदीद थी कि मेरा टांगा चलाने को दिल ही नहीं चाह रहा था। घोड़ा भी सुस्त हुआ था, वो तेज चल नहीं रहा था। मैंने ये सोचा अगर तो भाई मेन सड़क से गए तो रात यहीं पर हो जानी है। घोड़ा भी कभी चलता कभी रुकता, कभी अजीब हालत थी। जैसे ही मैं उस मोड़ पर पहुंचा जिस मोड़ के ऊपर वो रास्ता था, मुझे नहीं पता घोड़े को क्या हुआ, टांगा बिल्कुल आउट ऑफ कंट्रोल हो गया और घोड़े ने उस रास्ते पर रुख ले लिया। घोड़ा तेजी से भाग रहा था और मेरे कंट्रोल में नहीं था। मुझे वाज़े तौर पर महसूस हुआ कि मेरे तांगे की पिछली सीट पर काले लिबास में 2 लोग बैठे हैं। वो कहां से आए, वो कौन थे, मैं नहीं जानता। घोड़ा उन्हीं दरख्तों के पास आकर रुक गया, तांगा रुक गया, वो आदमी गायब हो गए।
सामने दरख्तों के पास बंदरनुमा वजूद वाले बहुत से लोग बैठे हुए थे। इंसानों वाले चेहरे, कुछ के लिबास भी थे, कुछ के जिस्मों पर बाल थे। वो कोयले खा रहे थे। एक अजीब सी रोशनी पास जल रही थी। ये मंजर ऐसा था जैसे कोई डरावना ख्वाब। मैं चीखें मारने लग गया। आयतुल कुर्सी का जो ही मैंने आयतुल कुर्सी पढ़ना शुरू की, मुझे एकदम से ख्याल आया, घोड़े ने फिर भागना शुरू कर दिया। इतना तेज भागा कि मैं उस गांव की, उस जंगल की सड़क की हदूद से बाहर निकल आया। जब तक घोड़ा भाग रहा था उस वक्त भी दो वजूद पिछली सीट पर दोबारा नमूदार हुए। 10-15 मिनट में मैं घर पहुंच गया, 3 गांव क्रॉस करके। ये बिल्कुल नाकाबिले यकीन बात थी। मैं घर आया, मुझे बुखार, घोड़े की भी हालत बड़ी खराब थी। घोड़ा ऐसे दीवार के साथ लगकर बैठ गया जैसे वो बहुत बीमार है, यहां तक कि उसमें उठने की भी हिम्मत नहीं थी। 2-3 दिन घोड़ा बहुत बीमार रहा और हर रात घोड़े वाले कमरे से आवाजें आती थी। वो चिल्लाता था। 3-4 दिन के बाद मेरा घोड़ा मर गया। वो बिल्कुल ठीक था, वो मर गया। पूरे गांव में ये बात फैल गई कि वो जिन्नात वाले जंगल से होकर आया था, उसका घोड़ा भी मर गया, जिन्नात ने मार दिया। और हर रात गांव में जिन्नात आना शुरू हो गए। जैसे ही रात 12 बजते हमारे गांव में काले घोड़े पर एक कोई वजूद था, वो जिन था या जो भी था, वो गांव की गलियों में सुबह तक घोड़ा भगाता, शोर मचाता, चीखे मारता। अब सारे गांव वाले हैरान परेशान कि ये माजरा क्या है, लेकिन रुकता वो जाकर उसी के घर के पास। जब उसका घोड़ा मरा, उस लोगों को पता चला कि इस जंगल से होकर आया। सबने उसे कहा कि तुम क्यों इस जंगल में गए थे, तुम्हारा घोड़ा भी मर गया और वो जिन भी तुम्हारे पीछे यहीं पर आते हैं। उसके बाद ये भी कुछ दिन बहुत बीमार रहा। हर रात जिन्नात आने लगे। जब इसने उधर आना जाना छोड़ दिया, जिन्नात का भी कुछ आना जाना हमारे जंगल में कम हो गया, हमारे गांव में कम हो गया। इसी तरह से कुछ दिन गुजरे। इसने एक नया घोड़ा ले लिया, वो भी किसी दूसरे गांव से जाकर। अब जैसे ही ये घोड़ा लेकर आया, उसी रात की बात है, जिन्नात फिर से इसके घर पर आए और ऐसा महसूस हो रहा था कि इनके घर से चीखों पुकार सुनाई दे रहे हैं। वाज़े तौर पर लग रहा था कि जैसे इनके घर में, अल्लाह माफ करे, कुछ हो गया और मातम हो रहा है। गांव वाले लोग आए, उन्होंने दरवाजा खटखटाया, शोर मचाया। ये लोग जागे और इन लोगों ने कहा क्या हो गया है? तो सबने कहा तुम्हारे घर से रोने की, मातम की आवाजें आ रही हैं। ये लोग हैरान हो गए, हमारे घर में तो कोई भी नहीं है। अब ये सिलसिला शुरू हो गया। आधी रात को उनके घर से यूं आवाजें आती थी कि बहुत से लोग जमा होकर रो रहे हैं। गांव के कुछ लोगों ने देखा उनके घर की छत के ऊपर 8 से 10 लोग बैठे रो रहे होते थे, काले लिबास वाले वजूद। कुछ लोग कहते हैं कि वो रात भर रोते थे। गांव के कई लोगों ने देखा, इन लोगों को पता ही नहीं चलता था। ये लोग कहते थे कुछ है ही नहीं। फिर एक रात जब उन जिन्नात ने इनके ऊपर अपना आप जाहिर किया, गांव के एक बुजुर्ग ने इनको ये कहा कि तुम लोगों को पता चल जाएगा कि जिन्नात है या नहीं है, गांव वाले देखते हैं उनको। अपने सेहन में आग जलाना, तुम्हारे सेहन में जब आग जल रही होगी, अगर वो जिन्नात हुए तो जाहिर हो जाएंगे। इन लोगों ने ऐसा ही किया, अपने सेहन में आग जलाकर रख दी। 12 बजे के बाद जब वो जिन्नात आए, उन्होंने रोना शुरू किया। आग जल रही थी, वो रोना चीखों में बदल गया। इन लोगों ने भी वो आवाजें तब सुनी। ये लोग इतना डरे कि घर से बाहर भाग निकले। इनके जानवर भी बहुत डर गए थे। वो जिन्नात गायब हो गए। उसके बाद से ये लड़का बहुत बीमार रहने लग गया, इसे दौरे पड़ने लगे। उसी रात इसको दौरा पड़ा था। कुछ लोगों ने कहा कि आग की वजह से तो उनका मुआयदा वहां पर तय पाया था।
کہ وہ آگ جلاتے تھے اس گاؤں کے لوگ تو جنات روتے تھے, شور مچاتے تھے, حاوی ہو جاتے تھے. جب اس لڑکے کو دورہ پڑا تو اس کے بعد ہمارے گاؤں میں جنات کا وہ قبیلہ بدلہ لینے کے لیے آ گیا, یا جس وجہ سے بھی آ گیا, آباد ہونے کے لیے آ گیا. جیسے ہی شام ہوتی ہمارے گاؤں میں بہت سے لوگ نظر آنے لگ جاتے جو ہمارے گاؤں کے ہوتے بھی نہیں. 10 سے 15 لوگ کونے پر کھڑے ہیں. قریب جانے لگو تو غائب ہو جانا. آدھی آدھی رات کو گلی سے بچوں کے کھیلنے کی, بے لباس بچوں کے کھیلنے کی جیسے وہ آوازیں آنا, جب ان کو دیکھنا تو انہوں نے کپڑے کوئی نہیں پہنے ہوتے تھے, آنکھیں چمک رہی ہوتی تھی, دیواروں پر یوں چڑھے ہوتے تھے جیسے بندر ہوتے ہیں. اور یہ پوری طرح سے جیسے اس کا ذہنی توازن کھو گیا تھا. یہاں تک کہ گاؤں کے بھی اگر 4 سے 5 لوگ جمع ہوتے تھے یہ ڈر جاتا تھا, یہ کہتا تھا یہ جنات ہے, وہ ایسے ہی بیٹھتے ہیں, وہ ایسے ہی دکھتے ہیں, تو ہماری مدد کریں, ہم لوگ بہت زیادہ پریشان ہیں. اگر یہی حال رہا تو وہ جنات کہیں ہمیں بھی نقصان نہ دے دیں. یہ ابھی بھی اس حالت میں ہے. ابھی تو ہم اس کو 1-2 درباروں پر لے کر گئے ہیں, وہاں پر جا کر اس نے سلام کیا ہے تو یہ کچھ نارمل ہوا ہے. یہ بیٹھا بیٹھا اپنے کپڑے پھاڑ دیتا تھا, کہتا تھا وہ میرے سامنے آ گئے ہیں, وہ مجھے مار دیں گے. اس کے گھر والے جو ہیں وہ ڈر کے گھر چھوڑ کر دوسرے گاؤں میں چلے گئے. یہ جا نہیں سکتا, یہ جاتا ہے, یہ وہاں سے بھاگ آتا ہے, اس کو کوئی چیز وہاں سے بھگا کر لے آتی ہے. گھر والے پیچھے بھاگتے ہیں, اس کی منتیں کرتے ہیں. ان کا گھر خالی ہے لیکن ان کے گھر میں ہر رات بہت سے جنات روتے ہیں. وہ کالے لباس میں بیٹھ جاتے ہیں ان کے گھر کی اس پرانی چھت کے اوپر. ہم لوگ آپ کے پاس اسے لے کر آئے ہیں, ہماری مدد کریں. اس کی وجہ سے اس کی پتہ نہیں اس نے وہاں پر ایسا کیا کیا, یہ اس نے ہمیں نہیں بتایا, لیکن وہ جنات اس کے پیچھے لگ گئے ہیں. شاہ صاحب نے جب ساری باتیں سنی, شاہ صاحب نے کہا کہ وہ جنات کے گروہ وہ ہیں جو قبیلوں کی شکل میں رہتے ہیں, وہ ایسے ہی اکٹھے رہتے ہیں, اور جس جگہ پر ان کا بسیرا ہو وہاں پر پھر کوئی انسان آباد نہیں ہو سکتا. معاہدہ جب طے پایا گیا تھا تو اس گاؤں کے لوگوں نے تو آنا جانا چھوڑ دیا, لیکن ہمیشہ باہر والے لوگ جو ہوتے ہیں وہ آ کر کوئی ایسا کام کر جاتے ہیں جس سے دوسروں کے لیے مسئلہ بن جاتا ہے. یہ جب اس جنگل والے راستے پر گیا تو وہاں پر جنات کی بیٹھک لگتی ہے. اس جنگل کے بارے میں میں نے بھی سنا ہے. اس جنگل میں بے تحاشا سخت جنات ہیں جن کے 6 قبیلے رہتے ہیں, اور ان قبیلوں کی جو سردار ہیں ان کی ہر رات وہاں پر بیٹھک ہوتی ہے, مغرب کے بعد سے لے کر آدھی رات تک. اور ان کی بیٹھک کے دوران اگر کوئی انسان اس راستے سے گزرے, انہیں دیکھ لے, تو جنات ان کے پیچھے لگ جاتے ہیں. اس جنگل کے ہر راستے پر, ہر جگہ پر جنات موجود ہوتے ہیں ہر وقت. یہ وہاں پر گیا, ایک بار نہیں دوسری بار بھی جانے کا ارادہ کیا, اور اس کا جو گھوڑا تھا وہ تبھی آسیب زدہ ہو چکا تھا جب پہلی بار اس کو لے کر گیا. جنات صرف اور صرف انسانوں پر ہی نہیں جانوروں پر بھی اپنا بسیرا کرتے ہیں. وہ جانوروں کو بھی اسی طرح سے جانی نقصان دے دیتے ہیں, مار دیتے ہیں, بلکہ جانوروں کو تو کھا بھی جاتے ہیں, جیسے انسانوں کے پیچھے لگ جاتے ہیں. پھر یہ جب گھوڑے کو واپس لے کر آیا, اس گھوڑے کے اوپر وہ مخلوق سوار تھی. پہلی رات جو وہ اس کے اوپر سوار ہوا, اس نے اس گھوڑے کو اسی رات مار دینا تھا اگر یہ نہ چاہتا. اس کے بعد وہ جنات اس گاؤں میں آنے لگے. جب یہ دوسری بار گھوڑے کو لے کر وہاں سے گزرا, گھوڑا تو اپنے کنٹرول میں تھا ہی نہیں. پھر وہ جنات اس گاؤں میں آ گئے کیونکہ انہیں یہ لگا کہ شاید اس نے وہ معاہدہ توڑ دیا ہے, کیونکہ اس معاہدے کے بعد شاید یہی وہ پہلا انسان تھا جو اس جنگل کے راستے پر چلا گیا. ورنہ اس گاؤں والے جو لوگ تھے باقاعدہ اعلان کروائے گئے تھے آس پاس کے گاؤں میں کہ جنگل کے راستے سے کوئی بھی نہ گزرے, وہاں پر بے تحاشا جنات ہیں, اگر آپ لوگوں میں سے کوئی گزرا تو وہ خود اپنے نقصان کا ذمہ دار ہوگا. لیکن اس کی یہ غلطی نقصان کر گئی. اب اس کو بچانے کا ایک ہی حل ہے کہ وہاں پر جا کر حصار بندی کرنی ہوگی.
اور اس کے لیے واضح طور پر ایک عمل کرنا ہوگا. کوئی تعویذ کام نہیں کرے گا اگر میں دے بھی دوں تو. پھر شاہ صاحب نے کہا کہ یہ عمل جمعرات کے دن ہی ہو سکتا ہے، یعنی جمعرات کی شام کو. وہ لوگ جب آئے تھے منگل کا دن تھا، ایک دن کا بھی گیپ تھا. شاہ صاحب نے کہا اس لڑکے کو یہیں چھوڑ جاؤ، اس کو ساتھ نہ لے کر جاؤ، تم لوگ جاؤ، پرسوں آنا. جب وہ لوگ اٹھے وہ اٹھا بھی نہیں. شاہ صاحب نے اس کو ایسا دم کیا وہ اٹھا بھی نہیں، وہیں بیٹھا رہا اور وہ لوگ چلے گئے. جمعرات والے دن وہ آئے. شاہ صاحب نے اس دن بھی اس کو کہا کہ یہ ساتھ نہیں جائے گا، یہ ادھر ہی رہے گا. اس پر حصار کر دیا، تعویذ ڈال دیا اس کے گلے میں کہ اس گاؤں سے ہی دور رہے تاکہ جنات اس کو نقصان نہ دے. نانا جی کہتے ہیں کہ اس کے بعد ہم لوگ اس پرانے گاؤں کی طرف روانہ ہوئے. وہ گاؤں خاصا دور تھا، بہت پرانا گاؤں تھا. بہت بڑے بڑے پیپل کے پرانے درخت وہاں پر موجود تھے. جب ہم لوگ وہاں پر پہنچے، اس کا گھر بھی جو تھا اس کے آس پاس بھی بہت درخت تھے. وہاں پر جب ہم لوگ پہنچے، اس کے گھر کے اوپر تالا لگا ہوا تھا. شاہ صاحب نے پڑھائی کی. پڑھائی کے بعد شاہ صاحب نے کہا اس گھر کا تالا کھول دو اور فی الحال اس گھر کے اندر کوئی نہیں آئے گا. اس گھر میں جنات موجود تھے. جب اس کے گھر والے بھاگے، وہ اپنے مال مویشی سب ساتھ لے گئے. گھر کو خالی کر دیا گیا کیونکہ جن بزرگ نے ان کو مشورہ دیا تھا کہ وہاں پر آگ چلاؤ، پتہ لگ جائے گا جنات ہیں نہیں ہے. اس سے پہلے انہوں نے کہا تھا کہ اپنے جانور یہاں سے نکال لینا کیونکہ اکثر جنات جانوروں پر حملہ کر دیتے ہیں، کیونکہ جانوروں کو جنات نظر آ جاتے ہیں، ظاہر ہو جاتے ہیں، اور جانور جنات کو دیکھ کر شور مچا دیتے ہیں. پھر وہ لوگ بھی بھاگ گئے، گھر خالی تھا. جب اندر داخل ہوئے، شاہ صاحب نے پڑھائی شروع کی. اندر اس گھر کے اندر سے بہت سے لوگوں کی آوازیں گونجنے لگی جیسے کوئی بہت بڑا مجمع ہو. شاہ صاحب اکیلے اس گھر میں موجود تھے. مغرب کے بعد سے لے کے عشاء تک انہوں نے وہاں پر ایک پڑھائی کی، عمل کیا. عشاء کی جب اذان ہوئی، شاہ صاحب نے گاؤں کے لوگوں سے کچھ لکڑی منگوائی. 72 کیل منگوائے گئے. پہلے اس گھر میں لکڑی چلائی گئی، اس کے بعد 20 کیل اس گھر کے چاروں کونوں میں گاڑ دیے گئے اور باقی کے سارے کیل گاؤں کی جو بیرونی حدود تھی اس پر لگا دیے گئے. اور شاہ صاحب نے ایک حصار بندی کھینچ دی. اس کے بعد شاہ صاحب نے یہ کہا کہ 3 دن تک اس راستے کو کوئی انسان کراس نہیں کرے گا. 3 دن یہاں سے نہ کوئی آئے گا نہ کوئی جائے گا. 3 دن کے بعد وہ جنات اس گاؤں کی طرف نہیں آئیں گے. انسان کے علاوہ اگر جنات نے بھی اس حدود کو پار کرنے کی کوشش کی تو وہ جل جائیں گے. ان کا وجود اس حصار کو برداشت ہی نہیں کر سکتا، اور اگر کوئی انسان اس حدود کو پار کرے گا تو وہ جنات اس کو مار دیں گے. اس لیے اس حدود کو کوئی بھی پار نہ کرے. واضح طور پر وہاں پر نشان لگائے گئے، اینٹیں تک جوڑ دی گئیں. یہ سارا عمل رات 12 بجے تک پورا کیا گیا. پورے گاؤں کو پتہ چل گیا کہ گاؤں میں حصار بندی کی گئی ہے، اور ایک شاہ صاحب نے آ کر وہ حصار بندی کی ہے. گاؤں بہت دور تھا، اس لیے رات کو سفر کرنا ناممکن تھا. سردی کی راتیں تھیں، دھند اور ٹھنڈ بہت زیادہ تھی. اس رات ہم لوگوں نے اسی گاؤں میں قیام کیا. گاؤں کا جو ذمہ دار تھا اس کی حویلی میں ہم لوگوں کا وہ رات کا سٹے تھا. اگلے دن شاہ صاحب نے پھر پڑھائی کی. اس کے گھر کے اوپر جو حصار تھا وہ بھی چیک کیا اور حد بندی بھی جا کر دیکھی. اس طرف بہت زیادہ جیسے گھوڑے اور جانوروں کے پیروں کے نشان ریت پر مٹی پر تھے، لیکن اس طرف کچھ بھی نہیں تھا. جنات کا پورا قبیلہ اس گاؤں میں داخل ہونے کے لیے رات کو آیا تھا. آدھی رات میں بہت چیخو پکار تھے، جیسے بہت دور کتے گیدڑ رو رہے ہیں اور شور مچا رہے ہیں. فضا میں بھی بہت سے پرندے چلا رہے ہیں، لیکن پورا گاؤں جو تھا وہ سنسان اور خالی تھا. ہر کوئی اپنے گھروں میں تھا. سب جانتے تھے کہ باہر جنات ہو سکتے ہیں.
وہ سردی کی راتیں کسی ڈر سے خالی نہیں تھی۔ پھر اس کے بعد شاہ صاحب نے کہا کہ اب یہاں پر اللہ کا کرم ہے، جنات انشاءاللہ نہیں آ سکیں گے۔ ہم لوگ وہاں سے واپس آ گئے۔ وہ جو لڑکا تھا اسے مزید وہاں پر بھی رکنا تھا 11 دن تک۔ شاہ صاحب اس پر عمل کرتے، پڑھائی کرتے، دم کرتے۔ پہلے وہ بیٹھ کر ایک کونے کو گھورتا رہتا، جب دم کرتے پڑھائی کرتے تو وہ نارمل ہو جاتا۔ بتاتا، خود بتاتا کہ ہاں میں اس جنگل کی طرف گیا تھا، میں نے وہاں پر بہت سے لوگ دیکھے۔ دوسری بار جب گھوڑا مجھے اس طرف لے گیا، تانگا اس طرف چلا گیا، تو وہ تانگے پر سوار بھی تھے، میں نے گھوڑے کے اوپر بھی ویسا ہی وجود بیٹھا دیکھا تھا۔ ان کے چہرے بہت ڈراؤنے تھے، کچھ کے بندر نما چہرے تھے اور کچھ کے بہت ہیبت ناک، کچھ کے جسموں پر بہت لمبے لمبے بال تھے اور کچھ نے لباس پہنے ہوئے تھے، کچھ کے سر کے بال بھی لمبے تھے اور کچھ کے بال نہیں تھے، گنجے سر تھے۔ پھر میں نے اسی راستے پر بہت سے بچے دیکھے، کالے سیاہ رنگ کے، وہ درختوں پر اچھل کود کر رہے تھے، سینکڑوں کی تعداد میں، ایک ہی شکل کے، ایک ہی عمر کے۔ میں سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ اس طرح سے جنات نظر آئیں گے۔ جب میں رات کو سونے کی کوشش کرتا تھا، بچے میرے آس پاس، بہت سے بچے جمع ہو جاتے تھے، جو ہی آیت الکرسی پڑھتا تھا وہ غائب ہو جاتے تھے۔ یہ تو ہر رات میرے ساتھ ہوتا تھا، لیکن آیت الکرسی مجھے ہر بار بچا لیتی تھی۔ شاہ صاحب نے کہا کہ آیت الکرسی نے ہی تمہیں بچایا ہے، ورنہ جتنے جنات تمہارے پیچھے آئے تھے شاید تمہیں زندہ نہ چھوڑتے۔ اور دوسرا، تمہارے پر وہ ڈائریکٹ حملہ اس لیے بھی نہیں کر سکے کیونکہ تم نے اس جنگل سے لیا کچھ بھی نہیں۔ اگر تم جانے انجانے میں وہاں سے کچھ لے لیتے تو پھر تم کبھی بھی ان کے وار سے بچ نہ سکتے۔ پھر 11 دن وہ لڑکا وہیں پر رہا۔ تقریباً 7ویں دن اس نے 5 وقت کی نماز پڑھنا بھی شروع کر دی، قرآن پاک کی تلاوت بھی شروع کر دی۔ ورنہ پہلے جب اس کو نماز کا کہتے تھے، وہ کہتا تھا میں چاہے نماز پر جب بیٹھتا ہوں میرے کانوں میں چیخیں سنائی دیتی ہیں، مردوں کی اور بچوں کی۔ بہت سے بچے آس پاس بیٹھ جاتے ہیں، وہ مجھے ڈراتے ہیں، وہ بہت خوفناک ہے، میرے کندھے پر سوار ہونے کی کوشش کرتے ہیں۔ لیکن جب شاہ صاحب نے دم کیا، حصار کیا، تو وہ نماز بھی پڑھنے لگ گیا۔ پھر 11ویں دن اس کے گھر والے آئے، ان سے رابطہ کیا گیا، وہ لوگ آئے، اپنے بیٹے کو لے گئے۔ شاہ صاحب نے کہا کہ اب تم لوگ وہ گھر آباد کر سکتے ہو، اب اس گھر میں ایسا کچھ بھی نہیں ہے، وہاں پر جنات نہیں آ سکتے۔ پھر وہ لوگ وہاں سے چلے گئے۔ نانا جی کہتے ہیں کہ وہ گاؤں بہت زیادہ پرانا تھا، پرانے زمانے کے گھر تھے، مٹی کے، چھوٹے چھوٹے دروازوں والے، اور کچھ کے دروازے بھی نہیں تھے، جہاں پر جنات کے وہ قبیلے آئے تھے۔ نانا جی نے ہمیشہ ہمیں منع کیا کہ کبھی بھی ویران سنسان راستوں سے نہیں گزرنا، بالخصوص اگر ان کے بارے میں مشہور ہو کہ وہاں پر جنات ہیں تو نہیں جانا چاہیے۔ ہمارے اپنے گاؤں میں اکثر جنگل والے راستے پر لوگوں کو چلا ہوا جن نظر آتا تھا، وہ زیادہ تر کتے اور بکری کے روپ میں نظر آتا تھا۔ گاؤں والے اکثر کہتے تھے اگر شام کے بعد جائیں تو راستے کے درمیان میں ایک بہت بڑے بڑے سینگوں والی بکری کھڑی ہوتی ہے، کالے رنگ کی۔ کئی بار تو اس بکری کا قد بہت بڑا ہو جاتا ہے، کئی بار وہ بہت چھوٹی سی ہوتی ہے، ایک ہی بکری نظر آتی ہے، درمیان میں بیٹھ جاتی ہے۔ ٹرک آ جائے، گاڑی آ جائے، جو مرضی آ جائے، وہ نہیں اٹھتی۔ اٹھانے کی کوشش کرو تو وہ اتنی وزنی ہوتی ہے، اتنی وزنی ہوتی ہے جیسے پتہ نہیں وہ کیا ہے، اور جیسے اس سے پیچھے ہٹو وہ غائب ہو جاتی ہے۔ تو جنگلوں کے راستے میں، ویران جنگلوں کے راستوں میں جنات ہوتے ہیں، اس لیے نانا جی کی ہدایت پر ہم لوگ تو کبھی شام کے بعد جنگل والی طرف گئے بھی نہیں، تاکہ وہ جنات ہمیں نہ تنگ کرے۔ یہ ہماری کہانی تھی جو نانا جی نے بتائی، اور میں نے آپ کو بہت شکریہ ذوالفقار آپ کا۔ جیسے یہ بات بالکل ٹھیک ہے، میں نے بھی کئی لوگوں سے سنا ہے کہ گاؤں کے یا ویسے بھی جو جنگل کے راستے ہوتے ہیں جہاں پر انسان آباد نہیں ہوتے، جہاں پر دور دور تک ویرانے ہوتے ہیں، سنسان درخت ہوتے ہیں، وہاں پر بہت سے جنات ہوتے ہیں، اور وہ انسانوں کو بہت زیادہ ڈراتے بھی ہیں۔ اس لیے کبھی بھی ان راستوں کی طرف اکیلے نہیں جانا چاہیے،
बाज़ औक़ात वो इंसानी रूप में भी आकर इंसानों पर हावी हो जाते हैं और इंसान को पता ही नहीं होता कि उनके साथ चलने वाले, हम कलाम होने वाले इंसान हैं या जिन्नात। इसलिए अपनी हिफाजत खुद किया करें। ये कहानियाँ आप लोगों के लिए एक सबक भी है, एक रास्ता भी है, ताकि आप लोग भी जिन्नात और गैर मरी मखलूक़ात के ऐसे हमलों से हमेशा महफूज रहें। ये थी आज की खौफनाक कहानी। अपना फीडबैक मुझे ज़रूर दें, आप लोगों को कैसी लगी। आप लोग भी अपना बहुत ख्याल रखा करें, इन कहानियों से सबक लिया करें और उन लोगों तक भी इनको पहुंचाया करें जो लोग इन बातों को नहीं मानते। इंशाल्लाह परसों फिर मुलाकात होगी किसी नई खौफनाक कहानी में। ऐसे लोग जो मेरे चैनल को विजिट कर रहे हैं और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। यहाँ पर बहुत ड्रावनी कहानियाँ मैं ऐसे ही लाती रहती हूँ जिन्हें आप लोग बहुत पसंद करेंगे। मैंने एक कमेंट पढ़ा था जिसमें मुझे किसी ने ये बताया था, कुछ पूछा था कि यहाँ पर सिर्फ गांव की ही कहानियाँ क्यों आती हैं। तो ये चैनल ही ऐसा है कि यहाँ पर गांव देहात के पुराने ज़माने की या पुराने जो गांव है वहाँ की कहानियाँ आती हैं। शहरों की भी हैं लेकिन वो मैं अपने दूसरे चैनल्स पर देती हूँ। मैं प्रेफर करती हूँ कि मैं वो वहीं पर दूँ और यहाँ पर ये वाली कहानियाँ दूँ जो गांव से रिलेटेड हैं और जो मुझे जुल्फ़कार शेयर करते हैं वो हैं गांव की, तो फिर मैं वो इसी चैनल पर शेयर करती हूँ। आई होप आप लोगों को इस बात की समझ आई होगी। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। इंशाल्लाह परसों फिर मुलाकात होगी। थैंक यू फॉर लिसनिंग माई स्टोरीज। स्टे ट्यून। अल्लाह हाफिज़।